अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन कराम, पाकिस्तानी खाने मिसालों से भरे हुए, घी से भरपूर और नाकाबिले यकीन हद तक मज़ेदार होते हैं। पाकिस्तान दुनिया के सबसे ज़्यादा आबादी वाले ममालिक में से एक मुल्क है। लेकिन इसके बावजूद खाने के शौकीन अफराद के लिए निस्बतन ये नामालूम मकाम है। बावजूद इसके कि भरपूर सकाफती विरसे और 70 से ज़्यादा ज़बानें बोली जाती हैं और ये सब मुल्क के वसी फूड कल्चर से दुनिया को आगाह करते रहते हैं। अपने पड़ोसी मुल्क भारत के आलमी शोहरत याफ्ता पकवानों के साथ साथ पाकिस्तानी खानों में भी बहुत सी मुमासलतें मौजूद हैं। तो इसी के पेश नज़र आज की वीडियो थोड़ी सी हट के है। आज हम आपको बताएंगे कि पाकिस्तान में ऐसे कौन कौन से खाने हैं जो कि पाकिस्तानी अफराद, जिनमें मर्द, ख्वातीन और बच्चे भी शामिल हैं, बड़े ज़ौक़ शौक़ से खाए जाते हैं। नंबर 1, निहारी। निहारी दिल्ली से पैदा होने वाली डिश है जो गोश्त और बोन मैरो को निचली आग पर घंटों पकाकर बनाई जाती है। इसे पाकिस्तान का बेहतरीन देसी खाना भी समझा जाता है और पुरानी दिल्ली का रवायती नाश्ता भी, जो आज तक पाकिस्तान में भी गहरी मोहब्बत रखता है। लोग इसे सुबह खाली पेट खाते हैं और इसी वजह से वो हफ्ते के आखिर में नाश्ते में क्रिस्पी पराठे या खमीरी रोटी के साथ नहारी खाते हैं। निहारी को लहसुन, लीमू, हरी मिर्च और ऊपर से तली हुई प्याज के साथ पेश किया जाता है। अगर आप गोश्त की शौकीन हैं तो आपको निहारी बहुत पसंद आएगी। नाजरीन, अगर पाकिस्तानी खानों की बात की जाए तो ये डिश वाकई एक गेम चेंजर है। आप इसे आसानी से दुनिया में कहीं भी बेहतरीन नाश्ते में शुमार कर सकते हैं। सब्जियों के तेल और जानवरों की चर्बी में तले हुए खुश्क मसालों की ढेर से निहारी शुरू होती है। गोश्त के अज्जा सबसे ज़्यादा जिसमें गाय का गोश्त होता है और उसमें देसी घी का एक बहुत ही सेहतमंद हिस्सा शामिल कर लिया जाता है, और अगर घर का बनाया हुआ मक्खन हो तो फिर क्या बात है। हम आपसे ये रिक्वेस्ट करेंगे कि आप इस खाने को ज़रूर अपने नाश्ते में ट्राई करें। नंबर 2, काबली पुलाव। अफ़गानिस्तान का दारुल हुकूमत काबुल पाकिस्तान के सूबा केपी यानी कि शुमाल मगरबी सरहद से सिर्फ चंद घंटों के फासले पर वाक़या है। ज़रा तसव्वुर करें कि शाहराह रेशम के ताजर काबली पुलाव की पहली डिशेस यहाँ हमारे सामने ला रहे हैं तो आपको कैसा महसूस होगा। चावल के किसी भी साइज़ के दाने से ये पुलाव बनाया जाता है, जिसे शेफ़ हमेशा तेल में फ्राई करते हैं, जबकि खुश्क मसालों की एक बड़ी मकदार इसमें हलचल मचा देती है। जब ये चावल एक बड़ी प्लेट में पेश किए जाते हैं तो उसके बीचों बीच यानी कि उसके दिल में मटन या गाय के गोश्त का एक टुकड़ा रख दिया जाता है। ज़ाफ़रान चावल को जायका और रंग देता है, लेकिन आम तौर पर इसमें मसाले बिरयानी से थोड़े हल्के होते हैं। इसमें इलायची और सुनहरी सुल्ताना किशमिश एक खूबसूरत मीठी महक दे देती है। काबली पुलाव खूबसूरत महकता है, खूबसूरत लगता है और यकीनन इसका जायका भी नाकाबिले यकीन है। दोपहर के खाने के लिए ये एक बेहतरीन डिश है। नंबर 3, हलीम। हलीम पाकिस्तान, हिंदुस्तान और बांग्लादेश की मुस्लिम कम्युनिटी से वाबस्ता सबसे मशहूर पकवानों में से एक पकवान है। ये एक अनोखी डिश है जिसे आहिस्ता से पकाने वाली गंदम या जौ, इसी तरह गोश्त जिसमें गाय का गोश्त, मटन या बकरा भी शामिल होता है, और दाल को काफ़ी मकदार में घी, मसाले, गुलाब की पंखड़ियों और गिरीदार मेवे से बनाया जाता है, जब तक कि वो खुशबूदार और गाढ़ा ना हो जाए। एक बार जौलीन अदरक, खस्ता, क्रेमलाइज्ड प्याज और ज़ेस्टी लाल मिर्च से गार्निश करने के बाद ये इन लोगों के लिए नाकाबिले मज़ामत है जो उसकी लज्जतों को जानते हैं। नंबर 4, हलवा पूड़ी। हलवा पूड़ी पाकिस्तान में नाश्ते की एक ख़ास किस्म है। आमतौर पर इसकी इब्तिदा पंजाब से होती है, लेकिन ये बहुत अच्छे जायके और दिलकश रंग की वजह से पूरी दुनिया में मशहूर है। हलवा एक मीठा लेकिन बहुत मशहूर डिश है जिसमें सूजी शामिल होती है, जो कि ज़्यादातर आटा और चीनी की एक किस्म है, जबकि पूड़ी चने के आटे से बनती है जिसे फिर तेल में तला जाता है। नाज़रीन कराम, पूड़ियाँ बारीक लिपटा हुआ आटा होता है जो ना ख़त्म होने वाले इंतहाई क्रिस्पी तह बनाता है।
جس کا فولڈنگ سٹائل ابلتے ہوئے تیل یا دیسی گھی میں ڈوبنے پر فوراً پھول جاتا ہے۔ اس کے بعد حلوہ ایک میٹھی کھیر ہے جسے سوجی سے بنی ڈش یعنی پوڑیوں کے ساتھ پیش کیا جاتا ہے۔ تاہم حلوہ اور پوڑی کے ساتھ عام طور پر کچھ چنے کا سالن بھی ملتا ہے۔ تو جب بھی آپ کو حلوہ پوڑی پیش کی جائے، پوڑیوں میں سے سب سے پہلے ہوا نکالیں، اپنی انگلیاں چاٹیں، مسکرائیں اور میٹھے میٹھے حلوے اور مسالے دار چنے کے ساتھ حلوہ پوڑی کا ناشتہ کریں۔ نمبر 5، سندھی بریانی، ایک دلکش پکوان جو کبھی شاہی خاندانوں کے لیے مخصوص تھی۔ سندھی بریانی جو جنوب مشرقی صوبہ سندھ سے شروع ہوتی تھی، اب شادیوں اور عید الفطر جیسے تہوار کے دنوں میں کھائی جاتی ہے۔ اس کے اجزاء کو پہلے سے پکایا جاتا ہے، پھر ایک برتن میں تہہ کر کے بند کر دیا جاتا ہے اور آہستہ آہستہ کھلی آگ پر پکایا جاتا ہے، یعنی کہ دم پر رکھا جاتا ہے۔ یہ اپنے ہم منصبوں کے مقابلے میں زیادہ مسالے دار ہوتی ہے۔ ناظرین کرام، بریانی کے مقابلے میں چاول کے باقی تمام پکوان پھیکے پڑ جاتے ہیں۔ فلفی باسمتی چاول اس میں بہت اہم کردار ادا کرتے ہیں، جو دہی سے میرینیٹ شدہ گوشت، ٹماٹر کی گریوی، زعفران، تازہ پودینہ، پوری ہری مرچ ان کے درمیان میں لگی ہوتی ہیں۔ نمبر 6، مٹن قورمہ، پنجابی کھانوں کے کلاسک کھانے کے لیے یہ لازمی ہوگا کہ کم از کم ایک ڈش مٹن کے ساتھ شامل کی جائے اور اس کا قورمہ کری ہو سکتا ہے، بالکل اتنا ہی خوبصورت جتنا آپ یہاں دیکھ رہے ہیں۔ مٹن توانائی سے بھرپور ہوتا ہے، جس میں بھیڑ یا بکرے کے گوشت کے ناقابل یقین حد تک نرم ٹکڑے اور مسالوں کا گہرا سرخ مرکب شامل ہوتا ہے۔ نمبر 7، پراٹھا، جبکہ حلوہ پوڑی پاکستان میں ایک خاص اور پسندیدہ ناشتہ ہے، پراٹھا روزمرہ کا سب سے عام ناشتہ ہے۔ اس کی سب سے آسان اور سب سے عام شکل ہے۔ یہ آٹے کی ایک گیند ہے جسے فلیکی تہوں کے ساتھ دائرے میں گھمایا جاتا ہے اور تیل یا گھی کی فراخ مقدار میں گرم پلیٹ میں رکھ کر اس کو تلا جاتا ہے۔ آپ پراٹھوں میں آلو کو بھی شامل کر سکتے ہیں، پیاز بھی شامل کر سکتے ہیں اور بہت سے مسالے بھی اس کے اندر ڈالے جا سکتے ہیں۔ ہمارا مشورہ یہ ہے کہ آپ ایک پراٹھا لیں اور ایک کپ چائے لیں، یا اس سے بھی بہتر ہے کہ دودھ پتی لے لیں، اپنے پراٹھے کا ایک چھوٹا سا ٹکڑا لیں اور اسے کھانے سے پہلے اپنی چائے میں ڈبوئیں اور کھائیں اور پھر دیکھیں آپ کو کیسا ذائقہ ملتا ہے۔ نمبر 8، چپلی کباب، یہ مسالے دار گوشت ایک پشتون کھانا ہے جو قیمے سے بنایا جاتا ہے، جو کہ مٹن کا بھی ہو سکتا ہے اور گائے کے گوشت کا بھی ہو سکتا ہے۔ اس میں خشک دھنیا، انار کے بیج، ہری مرچ اور پودینہ جیسے مسالے چپلی کباب کو اپنا ایک الگ ذائقہ بنا دیتے ہیں۔ اگرچہ چپلی کباب کی اصل ابتدا پشاور میں ہوئی، لیکن اب یہ پشتون اور بلوچی کھانوں کا سب سے زیادہ پسندیدہ کھانا سمجھا جاتا ہے۔ نمبر 9، چکن ٹکا، چکن ٹکا پنجابی کھانوں کا ایک اہم حصہ ہے اور روایتی طور پر بغیر ہڈی والے چکن کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں سے بنایا جاتا ہے۔ متعدد ذائقے بنانے کے لیے مسالوں کی ایک رینج کا استعمال کیا جاتا ہے اور یہ سب دہی کے ساتھ ملا کر حل کیا جاتا ہے۔ اس کے بعد ہر ٹکڑے کو سیخ میں پرو دیا جاتا ہے اور انگیٹھے کے اوپر رکھ دیا جاتا ہے، جس کے نیچے کوئلے جل رہے ہوتے ہیں۔ چکن ٹکا تندوری چکن جیسا ہی ہوتا ہے، تاہم یہ چکن ٹکا بغیر ہڈی والے چکن کا استعمال کرتے ہوئے بنایا جاتا ہے۔ یہ مقبول ڈش پورے پاکستان میں پسند کی جاتی ہے، لیکن پنجاب میں بہت زیادہ پسند کی جاتی ہے اور کھائی جاتی ہے۔ نمبر 10، فروٹ چاٹ، فروٹ سلاد سے تو آپ واقف ہوں گے، لیکن کیا آپ نے فروٹ چاٹ کے بارے میں کبھی سنا ہے؟ یہ پاکستانی ڈش، اس میں مقامی پھل جیسے امرود، آم، انار، لیمو، انگور، سیب، کیلے اور بیر وغیرہ کا استعمال کیا جاتا ہے۔ ان پھلوں کو چھوٹا چھوٹا کر کے کاٹ دیا جاتا ہے اور اس کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے انہیں غیر معمولی میٹھا اور رسیلے بنانے کے لیے سرسرے کے رس میں بھگو دیا جاتا ہے۔ تاہم جو چیز پھلوں کی چاٹ کو عام پھلوں کے سلاد سے الگ بناتی ہے وہ ہے چاٹ مسالے کا چھڑکاؤ۔ چاٹ مسالہ اس میں کھٹا اور مسالے دار ذائقہ ہوتا ہے، اس لیے یہ پھل ذائقہ کی بہت گہرائی تک لے جاتے ہیں۔ تو ناظرین کرام، آپ نے ہمیں کمنٹ سیکشن میں یہ ضرور بتانا ہے کہ ان 10 کھانوں میں، جیسا کہ آپ نے ویڈیو میں دیکھا ہے، آپ کو سب سے زیادہ پسندیدہ کھانا کون سا ہے، اور آپ نے حال ہی میں ان 10 کھانوں میں سے کون سا زیادہ کھانا
پسند کیا ہے اور کھایا ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو بیسٹی فوڈز کو سبسکرائب ضرور کر دیجیے گا اور بیل آئیکن کو ضرور ہٹ کیجیے گا تاکہ آنے والی ہر ویڈیو آپ کو ٹائملی مل سکے۔ بہت بہت شکریہ۔